مبارک شاہ بھائی ہاں اٹھا جی صحیح ہو تھا وہی زمین ہاں ہمارا بجاؤ زانن دینا شو عوام بارم کی بانی مبارک شاہ کا ہمارے مشورم تو یہ میرا پیغام ہے ابھی دیکھے یہ مکھی کا روٹی تمام عوام نے لایا ہے اپنا گھروں سے یہ میرا خیال لے بنے تو یہ ایک دو روٹی تھی تو بچے کیا کر رہے ہیں روٹی تو لے کر آپ آئے آدھا آدھا ہم نے چھوڑا ہے آدھا آدھا اور ابھی ہمارا انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ہمارا حالات دیکھ کر نیچے ہمارا فوجی ہمارا بڑے لوگ ہمارا مدد کریں گے تاکہ یہ کارٹوں کے ذریعے ہم انتظار میں ہے ہم برتی والا سب دیکھے بنگلوں والا سب نکلے ہوئے لہٰذا ہمارا درخواست ہے کہ 10 جہاز ہمیں ریلیف پہنچانا ہے برتی میں سارے بنگلوں والے یہاں جمع ہوئے تھے یہ حالات تھی تمام لوگ دیکھ رہی ہے ابھی کام کرتے ہیں اپنے مدد آپ کرتے ہیں لیکن حکومت کے لیے کیا کہنا چاہو گے آپ محمد کے میرا یہ پیغام ہے ہمارا یہ صورتحال ہے میں بار بار 28 کلومیٹر یہی رہتا ہے ہم وہاں نہیں لے سکتے آٹا لکافتر ہمیں مقرر کر لیے 10 لکافتر تاکہ ہمارا روٹی بھی ہو چائے بھی ہو ہم خود نکلے اپنے روٹ سے ہم انشاءاللہ شکریہ ہمارا یہ پیغام ہے روٹ ہم خود نکلے ہمیں گاڑی کی ضرورت ہے دارور کی ضرورت